چکوال میں صفائی کے ناقص انتظامات ہیں، جگہ جگہ پر گندگی کے ڈھیر لگ گئے ہیں، بدبو اور تعفن سے شہری کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جانتے ہیں نذیر بٹ سے۔ نذیر، اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی شکریہ، میں اس وقت موجود ہوں چکوال شہر میں۔ میونسپل کمیٹی کی نااہلی کے باعث چکوال شہر میں کچرے کے ڈھیر لگ گئے ہیں۔ چکوال شہر کچرا کنڈی میں تبدیل ہو گیا ہے۔ اس وقت میں جنرل بس اسٹینڈ کے ساتھ ملحقہ ایریا میں موجود ہوں، جہاں پر ایک نہیں بلکہ درجنوں ڈھیر یہاں پر موجود ہیں، جن سے ہر وقت بدبو پھیلی رہتی ہے اور علاقہ میں تعفن پھیر آیا اور شہری مہلک امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ شہری متعدد بار شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور ابھی آپ کو براہ راست